खैर माँ जी अपनी बहू को घर में टिकने क्यों नहीं देती। जैसे ही वो देखती हैं कि मेरा बेटा जो है आज रात घर नहीं आएगा तो फ़ौरन से गाड़ी निकलवा कर ईमान को गाड़ी में बिठा के उसकी अम्मी के घर छोड़ आती हैं। आखिर क्या वजह है? इस पे आज बात करने वाली हूँ जी। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना है, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। वैसे तो अभी रजब साहब की शादी को कुछ इतना ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, लेकिन जितने भी दिन हुए हैं मुसलसल कुछ ऐसी चीज़ें घर में हो रही हैं जो अजीबो गरीब हैं। यानी कि जैसे ही माँ जी देखती हैं कि रजब जो है वो आज रात घर नहीं आएगा तो वो फ़ौरन से अपनी बहू को अपने बेटे की इजाज़त के बगैर गाड़ी में बिठाती हैं और फ़ौरन से उसकी अम्मी के घर छोड़ के आ जाती हैं। जो ही रजब साहब आते हैं और पूछते हैं कि मेरी वाइफ़ कहाँ है, तो अम्मा जी सामने से तरले करना शुरू कर देती हैं कि ओ मेरा पुत्र इंज होया ते उंज होया, उंज होया ते इंज होया, कह के उसको मना लेती हैं कि चलो कोई नहीं उसको रहने दो, चलो कोई नहीं उसको रहने दो। मिसाल के तौर पे जी, जब रजब को अरेस्ट किया गया था तो फ़ौरन से ईमान को उसकी अम्मा के घर भेज दिया गया था, अगर आपको याद हो, मखलावे के टाइम पे। चले वो तो हो गया मखलावा, पहली बार वो गई थी। लेकिन वहाँ से वीडियो बनाने के लिए उसको अम्मा के घर से बुला लिया गया और गिफ्ट्स की अनबॉक्सिंग वाली वीडियो उसी टाइम बनाई गई। उसको अम्मा के घर से बुला के फिर वीडियो बना के उसको दोबारा से अम्मा के घर ड्रॉप कर दिया गया। उसके बाद फिर जिस दिन ये लोग गज़ल के घर खाने पे गए हैं तो उस दिन क्या हुआ है जी, गज़ल और अम्मा ने रजब को बुला के उसको मनाया कि अपनी वाइफ को तुम इसकी अम्मा के घर कुछ दिनों के लिए छोड़ आओ, क्योंकि घर में जो है बड़ा टेंशन का माहौल है जिसकी वजह से बच्ची परेशान हो रही है। बच्ची ने कोई सुख नहीं देखा, बच्ची जब से आई है मसले मसाइल ही ख़त्म हो रहे। मेरी बच्ची बेचारी ने एक दिन भी घर में सुकून का नहीं गुजारा है, बड़ी डिप्रेशन में है, बड़ी स्ट्रेस में है, ये आदी नहीं है इन चीज़ों की। ये बड़ी भोली-भाली है, मासूम है, बेचारी जो है वो टेंशन ले रही है। तो ऐसा करो अम्मी के घर छोड़ आओ, वहाँ कोई मूवी वगैरह देखेगी, कोई हल्ला-गुल्ला करेगी, अपनी अम्मी के साथ रहेगी, भाई के साथ टाइम गुज़ारेगी, तो सोशल मीडिया से दूर रहेगी तो कुछ बेहतर फ़ील करेगी। तो जा मेरा पुत्र अपनी ब बेबी बीवी को ना जाके अम्मा के घर छोड़ के आ। अब शौहर साहब जो हैं वो एग्री नहीं है, वाइफ़ जो हैं वो भी नहीं जाना चाहती, वो भी कह रही हैं कि मुझे नहीं, मुश्किल टाइम है, मैंने अपने हस्बैंड के साथ रहना है, मुझे नहीं जाना, मैं इस साल में अपने हस्बैंड को छोड़ के नहीं जा सकती। लेकिन अम्मा और गज़ल मुसलसल एक ही बात की जा रही है, नहीं, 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 यहाँ पे भई डिप्रेशन हो रहा है इसको, बच्ची नई-नई आई है, बच्ची इन चीज़ों की आदी नहीं है, इसको अम्मा के घर छोड़ाओ, इसको अम्मा के घर छोड़ाओ। तो अम्मा के घर उसको कुछ दिन के लिए छोड़ा गया। लेकिन जी जो कहा जा रहा था सारी पेशन गोइयाँ जो हैं वो गलत साबित हो चुकी हैं। जितनी भी प्रेडिक्शंस थी लोगों ने की कि भई जो रजब साहब हैं बीवी को इग्नोर करेंगे, बीवी को टाइम नहीं देंगे, इन्होंने तो एग्रीमेंट साइन करवाए हैं कि ये बीवी को टाइम नहीं दे पाएगा, ये सारा दिन बिज़ी होगा, ऐसे होगा, वैसे होगा, ये होगा, वो होगा। घर ख़राब होने के बड़े चांस हैं जी, अगर घर बसता है तो सिर्फ़ और सिर्फ़ ईमान की वजह से घर बनेगा। रजब बड़ा मग़रूर है, रजब किसी की बात नहीं सुनता, अपनी मनमानी करता है वग़ैरह, वग़ैरह, वग़ैरह। लेकिन जी बीवी की मोहब्बत बड़ी चीज़ होती है और वो भी फिर इतनी इनोसेंट नज़र आने वाली बीवी जो मुँह में कहते हैं ना ऐसे ख़ामोश आँखों-आँखों में ही सब कुछ कह देती है और बोलती है तो मुँह से फूल झड़ते हैं और छोटी-सी मुख्तसर सी बात करती है, वावेला नहीं मचाती, चीख-चहाड़ा नहीं मचाती। गैर ज़रूरी बातें नहीं करती, बड़ी ही कोई डिसेंट लड़की है। तो ऐसी की लड़की क्यों ना पसंद आए शोहर को, हैं? तो उसने तो देखी हुई है सोशल मीडिया पे रात दिन टिकटॉक पे बैठ के किस तरह बदतमीज़ी और किस तरह वाहियात किस्म की लड़कियों से उनके पाले पड़ते हैं। तो ऐसी बीवी मिल जाए ऐसे बंदे को जो खुद रात को 2-2 4-4 घंटे बैठ के बेहुदा किस्म की लड़कियों की बातें सुनता है और उनके साथ टिकटॉक पे लाइव आता है, तो वो तो गनीमत समझेगा ना कि इतनी अच्छी मेरी बीवी जिसके मुँह में ज़बान नहीं है, जो सिर्फ़ हाँ, जी, अच्छा में जवाब देती है और मेरे हर ऐब को छुपाती है। मैं झूठ बोलने के बावजूद भी मुझे झूठा साबित मतलब करने की कोशिश नहीं करती और मैं जो कुछ कहता हूँ मेरी हाँ में हाँ मिलाती है। तो ऐसी बीवी तो हर किसी को चाहिए होती है ना। तो फिर रजब को क्यों नहीं प्यारी लगेगी, रजब को क्यों नहीं अच्छी लगेगी? इतनी मासूम इनोसेंट है जिसकी सिर्फ एक डिमांड थी कि मेरे हस्बैंड सिर्फ हसीन होने चाहिए बस, और कुछ नहीं मुझे चाहिए। और वो ये बात कह के अपने हस्बैंड को बहुत ही मतलब कि वो फ़ील करवाती है ना, अच्छा फ़ील करवाती है कि मेरी डिमांड पूरी होगी, मेरा शौहर जो है वो हसीन है। तो अब आप मुझे बताएं कि रजब उसके आगे क्यों नहीं घुटने टेकेगा, क्यों नहीं हार मानेगा? पत्थर दिल भी पिघल जाते हैं।
تو رجب صاحب تو کوئی وہ کہتے ہیں نا اچھے خاصے رومانٹک انسان ہے. ابھی آپ ویڈیوز نہیں دیکھ رہے ہیں ان کی کس طرح کی ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں, گندی ترین ویڈیوز جو ہیں وہ وائرل ہو رہی ہیں. مطلب وہ ان کی نہیں ہے, ان کی بنا کے لوگ لگا رہے ہیں. تو میں تو رجب صاحب کو مشورہ دوں گی اپنی بیوی کی حفاظت کریں, کیونکہ آپ کی گندی ویڈیوز بنا بنا کے لوگ لگا رہے ہیں. تو اب آگے آپ دیکھ لیں تو تھوڑا اپنی بیوی سے فاصلہ رکھا کریں, اور تھوڑے رومانٹک جو سین لگاتے ہیں نا کلپس کاٹ کاٹ کے ویڈیوز میں سے, وہ اس سے ذرا پرہیز کریں, ٹھیک ہے. تو یہ معاملات ہیں جی. رجب صاحب جاتے ہیں, بیوی کو لے آتے ہیں, اماں جی پھر اٹھا کے بیوی کو میکے چھوڑ آتی ہیں. اب آج ہی کی ویڈیو دیکھ لیں جی کہ رجب, ہاں میں پہلے آپ کو وہ بتاتی ہوں جو نیو ایئر نائٹ پہ بھی رجب صاحب اپنی وائف سے پوچھ کے گئے تھے کہ ڈیئر آج میں رات کو نہیں آؤں گا, میری دوستوں کے ساتھ کوئی کمٹمنٹ ہے, ہم وہاں پہ ہوں گے. تو بیوی نے کہا جی حضور کیوں نہیں, آپ کا حکم سر آنکھوں پہ. تو لیکن نہیں جی, اماں کو سکون نہیں آیا. اماں نے کیا کیا جی, مجھے لگتا ہے اماں نے رات بڑی اوکھی گزاری. اماں نے صبح بہو کو گاڑی نکالی, گاڑی میں پھینکا, اٹھا کے اماں کے گھر چھوڑ آئیں. جیسے ہی رجب صاحب آتے ہیں 4 بجے کے قریب, 3-4 بجے کے قریب, تو وہ کہتے ہیں بھئی گھر تو بڑا سونا سونا لگ رہا ہے, گھر میں تو کوئی وہ کہتے ہیں نا رونق میلہ ہی نہیں ہے, میری بیوی کدھر چلی گئی ہے. تو اماں کہتی ہے وہ تو روٹ کے چلی گئی ہے. اماں جی کی ذرا وہ دیکھیں نا, حاضر دماغی, تیز دماغی, شاطر دماغی, اب میں کیا کہوں اس چیز کو. تو اماں کہتی ہے وہ تو ناراض ہو کے چلی گئی ہے, اور پھر خود ہی کہتی ہے جا روٹ کے گئی ہے, لے کے آ, جا بنا کے لے کے آ, اب تو جائے گا تو وہ آئے گی. ہیں پھر اچھی بھی بن جاتی ہیں, اچھی سانس بھی بن جاتی ہیں پھر. تو فوراً سے رجب صاحب جاتے ہیں, اور وہ جو ان کی کیوٹ سی انوسینٹ سی وائف ہیں, جو بنتی ہیں انوسینٹ لیکن اندر سے وہ بھی پوری ہے, اس کو اس کے تو میں کہتی ہوں نا 10 کی 10 انگلیاں گھی میں ہیں, گڑ شکر میں ہیں, مکھنوں ملائیوں میں ہیں. تو اس کو کیا ضرورت ہے اونچا بولنے کی یا کچھ بھی مس بیہیو کرنے کی, جب خاموش رہ کے بھی اس کی ہر خواہش پوری ہو رہی ہے. تو اس کو پتہ ہے میں نے اپنے ہسبینڈ کا دل جیت لیا ہے. تو جاتے ہی وہ بھانڈا پھوڑ دیتی ہے کہ مجھے تو اماں نے سکھایا تھا کہ تم نا ناراض ہو کے امی کے گھر چلی جاؤ. ہیں تو جیسے ہی وہ آئے گا نا تو میں اس کو بولوں گی تیری بیوی تو ناراض ہو کے چلی گئی, پرینک ہے, بدھو بنایا, بڑا مزہ آیا. تو وہ بیچارہ اس کو تو پتہ ہے اپنی اماں کا کہ میری اماں کس طرح کی ہے. تو بہرحال جی وہ لے کے آتا ہے گھر. پھر اسی طرح آج کیا ہوا جی ویڈیو میں, آج رجب صاحب اپنی اماں سے کے پاس بیٹھ کے مالش کروا رہے ہیں گھر کے, اور بیچارے نے کیسے طریقے سے بات کی کہ ہمارے گھر کی نا رونقیں چلی گئی ہیں. اب وہ کہتا ہے نا میری بیوی چلی گئی ہے, تو اماں بھی لگاتی 2 جوتے. تو کہتا ہے وہ ہمارے گھر کی رونق چلی گئی ہے, غزل بھی چلی گئی ہے. حالانکہ غزل تو پہلے سے چلی گئی ہوئی تھی, غزل بھی چلی گئی ہے, ایمان بھی چلی گئی ہے, دل بڑا اداس ہے, گھر بڑا ویران ہے, گھر میں کوئی کہتے ہیں نا کہ وہ نہیں ہے, مطلب سونا سونا سا گھر لگ رہا ہے, اداسی ہے. تو اماں کہتی ہے کہ بھئی اس کا تو بھائی بڑا پریشان تھا, اس کا ایک اکیلا بھائی ہے, تم رات کو نہیں آئے, اور وہ اکیلا جو اس کا بھائی تھا وہ بڑا اداس ہو رہا تھا, یہ بھی بڑی اداس ہو رہی تھی. تو میں نے کیا کیا, میں نے نکالی گاڑی اور میں نے کہا چل میری دی میں تجھے میکے چھوڑ کے آتی ہوں, اور تیرا ایک اکیلا بھائی ہے اس کے ساتھ تو ٹائم اسپینڈ کرنا, اس کے ساتھ 2-3 دن رہنا, اس کو تسلی دینا, وہ خوش ہو جائے گا, ٹھیک ہو جائے گا, اچھا فیل کرے گا. تو میں اس کو چھوڑ آئی. یہ ہماری اماں جی کی ہوشیاریاں, چلاکیاں. اماں جی نہیں قبضہ کرنے دیں گی فی الحال بہو کو, کیونکہ یہ گھر اماں جی نے ایڈوانس میں پہلے ہی بتا دیا ہوا ہے کہ یہ میرا گھر ہے, اور اس کی ایک ایک چیز کو میں نے اپنی مرضی سے سیٹ کرنا ہے, اس کی ایک ایک چیز میری ہے. اماں جی نے پہلے ہی اوپر جو ہے نا ٹھپے لگا دیے ہوئے ہیں. تو چلیں اچھی بات ہے, آنا ہی ہے بہو کا بھی ٹائم, آنا ہی ہے. وہ کون سی کوئی اتنی جلد باز ہے, وہ بھی تو صبروں والی ہے نا. اب جی رات کو ڈنر تھا, کہیں پہ ان کا دعوت تھی, شاید وہ ملک صاحب کے گھر, جو ہر وقت دم ملاتے پھرتے ہیں ہمارے رجب کے پیچھے پیچھے. تو رجب صاحب کو سمجھ نہیں آ رہی, ابھی ویسے بولا بچہ ہے, ہر کوئی اس بندے کو یوز کر رہا ہے, چاہے ڈکی ہو, ندیم نانی والا ہو, ملک ہو, کوئی ایرا غیرہ, بس اس کو سر پہ انہوں نے چڑھایا ہوا ہے, اور اس کو نہیں پتا کہ یہ بھائی کیا معاملات ہیں. لیکن اس کو سمجھ آئے گی, تھوڑی دیر سے آئے گی لیکن آ جائے گی. بہرحال جی اب دعوت پہ سارے آئے ہوئے ہیں, ایمان بھی آ گئی ہے. اب رجب کا پورا دل تھا کہ میں ایمان کو گھر لے کے جاؤں, لیکن اماں آ گئی بیچ میں, دڑم سے امی جی آ کے بیچ میں کود گئی. نہیں پتر ابھی نہیں, ابھی تو آج گئی ہے, ایک ہی دن ہوا ہے بیچاری کو گئے ہوئے, ابھی تو اس کو 2-3 دن اور رہنے دے, ابھی اس کے بھائی کی اداسی دور نہیں ہوئی, ابھی اس کی امی کا دل نہیں بھرا اس سے, بیچاری کو رہنے دے, کچھ نہیں ہوتا ہے. اچھی ساس, لوگ تو کہہ رہے ہوں گے ہائے صدقے واری جاؤں کتنی اچھی ساس ہے, لیکن اپنے بیٹے کے اندر جو فیلنگز ہیں نا وہ نہیں اماں جی سمجھ رہی کہ بیٹا بہو کے بغیر نہیں رہ پا رہا. اور شاید یہی وجہ ہے کہ اماں چاہتی بھی نہیں ہیں کہ بیٹا کچھ زیادہ دل لگائے بہو کے ساتھ, اور اسی لیے وہ تھوڑے تھوڑے دنوں کے بعد اس کی بازو کھینچ کے اس کی اماں کے گھر چھوڑ کے آ جاتی ہیں. اب وہ کہہ رہا ہے چل گھر, اور یہ کہہ رہی ہے نا پتر نا, اس کو جانے دے, رہنے دے اس کو تھوڑے دن.
تو پھر وہ کیا کہتا ہے بیچارہ مجبوراً، اب اس کو پتہ ہے کہ اماں کے سامنے اب زیادہ بحث کی تو بھئی اچھی بات نہیں ہے، فوراً سے حامی بھر لیتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے، میں ویسے بڑا ڈاڈا بندہ ہوں، تم تو مجھے جانتی ہو، لیکن اماں تمہاری سفارش کر رہی ہے تو اس لیے تم نا ایک دو دن رہ لو۔ لیکن اس نے رہنا کوئی نہیں ہے، آپ دیکھیے گا کل ہی لے کے آ جائے گا۔ چلے جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔